do. تمام یہاں پہ آئے ہوئے ہمارے ڈیئر پراؤڈ آئی سی ایم ایس ایئر ورسک برانچ کے اسٹوڈنٹس کا نام جب میں نام بولوں گا تو پھر اس کی کلیپنگ بھی ہونی چاہیے. ورسک برانچ کے اسٹوڈنٹس اڑ جاتے ہیں, ٹھیک ہے نا. خیبر برانچ کے اسٹوڈنٹ, سی ایس بی کے اسٹوڈنٹ ہیں تمام یہاں پہ آئے ہوئے. ٹیچر, ایچ آر, ایڈمن, اکاؤنٹس, فائنانس, سوشل میڈیا, اور یہاں پہ آئے ہوئے ہمارے محترم اسماعیل صاحب جو ہمارے میں, اس کے علاوہ کرنل وحید, ایس ایس پی ساجد صاحب جو ایلیٹ فورس کو یہاں لیڈ کرتے ہیں وہ بھی آئے ہوئے ہیں, جمشید صاحب کا, ہمارے جو بڑے ہیں پرنسپل صاحبان سہیل اختر صاحب, ڈاکٹر دوست محمد صاحب, کرنل صاحب, کرنل وحید صاحب, نجم الدین صاحب, اسد بلال صاحب, کرنیل صاحب, نسیم صاحب, میں سب سوچ رہا ہوں. تمام ہمارے آپ سب کا شکریہ کہ آپ لوگ آئے اور آج یہ فنکشن دے. ابھی میں تھوڑا سا خروڑا یہاں سے یار تھوڑی سی ڈسٹربینس آ رہی ہے, میں آپ کو بتا دوں کہ میں نے آج اسپیچ نہیں کرنی ہے. چہرہ ان سب کو دکھانا ہے, آپ لوگ کا ایکسٹرا میں لے کے آیا ہوں کہ کیا مجھے کسی کو لڑ کے کہہ رہے سر یہ سیکنڈ ایئر والوں کو ذرا سخت بات نہ کرے, فرسٹ ایئر والوں کو بات نہ کرے. آج میں تمہارا ایکسٹرا لے کے آیا ہوں کہ ہو یو آر اور آپ لوگوں کی کیا ایبلٹی ہے, اچیومنٹس ہے, اور آج پتا چل جائے گا آپ لوگوں کو. یہ مجھے بتائیں سچ ایک ہوتا ہے کہ دو؟ اگر سچ ایک ہے تو آج حقیقت یہ بتائیں گے یا یہ سچ ہوگا یا آپ جھوٹے ہوں گے, ٹھیک ہے. اس سے پہلے کہ میں سٹارٹ کر لوں پریزنٹیشن تیار کریں ریزلٹ کا, اس سے پہلے کون ہیں, ہم کیا ہیں. میری آج اسپیچ نہیں ہے لیکن میں جو باتیں کروں گا اللہ کو حاضر ناظر جان کے کروں گا. انسان کی کیا حقیقت ہے اور ہے یہ ہے کیا چیز, ایک ویڈیو جو میں کروں گا اور آپ خود کہیں گے کہ واقعی یہ ویڈیو ہماری آج کی جو ہے نا یہ ہماری چینج کے لیے کافی ہے. دیکھیں ساری دنیا میں اللہ نے جو دنیا یہ بنائی ہے جس میں ہم رہتے ہیں, یہ پتا ہے آپ کے جسم کے کتنے برابر ہوگا؟ اللہ کے اس کتنے برابر, ایک شیو جی کے برابر بھی برابر نہیں ہے. ہم کچھ بھی نہیں ہے, ہم غرور, تکبر اور کیا کیا کچھ کرتے ہیں. آئیے کہ اللہ اکبر کس کو کہتے ہیں اور اللہ کی ہم کیوں اللہ کو سجدہ کریں گے. آپ یہ ویڈیو ہم کو دیں. اللہ اکبر کی صدائیں بلند کرتے ہیں, کبھی آپ نے سوچا کہ اللہ اکبر یعنی اللہ